السلام علیکم ناظرین، اوان ڈسی رہیا اے چار جے ڈیو نیوز ائی آو وزیر انڈل خبر شامل کیندا یوسف ورند جی کمشنر شہید بینظیر آباد طرفا اسسٹنٹ کمشنر قاضی احمد دی نگرانی میں تعلقہ اسپورٹ فیسٹول جو فائنل گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول قاضی احمد، گورنمنٹ ہائی سکول شاہپور جانیا، گورنمنٹ ہائی سکول دولت پور، گورنمنٹ ہائی سکول عمل کلوئی، اکرا ہائی سکول قاضی احمد، گڈلک گرامر ہائی سکول قاضی احمد، ڈان ماڈرن سکول دولت پور میں تھی گزرو، جمی کرکٹ، تھرو بال، والی بال، 100 میٹر ریس، 200 میٹر ریس، چمچا، بلور راند، رساکشی، میوزک چیئر، بورا ریس واریوں راندیوں کھیلوں ویئیں۔ فائنل میں گورنمنٹ ہائی اسکول عمل کلوئی شاگردن معشوق چانڈیو، دلدار بوزدار، پریش چانڈیو، ارشد کلوئی، محمد خان بوزدار، میوزک چیئر ریس، بورا ریس، چمچا، بلور ریس میں پہری بی ٹری پوزیشن مانی، تھرو بال جو فائنل بھی پانچ نالے کیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول حمل کلوئی کے شاگردن کی نگرانی اسپورٹ ٹیچر رفیق حسین لاکھو سینئر استاد عبد المجید رانجھانی کی۔ ودی خبرن کی اپڈیٹ لائے سنارو اے چار جے ڈی او نیوز۔